أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه، یہ حدیث ما شاء اللہ سب کو یاد رہتی ہے، لیکن سمجھنے کی چیز ہے صحیح مسلم کتاب الایمان، حدیث کس میں؟ کتاب الایمان میں. اللہ کے رسول نے فرمایا، اے لوگوں، من رآ منکم منکرن، تم میں سے جب بھی کوئی انسان منکر، منکر غیر شرعی امر، چاہے بدعت کی شکل میں ہو، حرام کی شکل میں ہو، ناجائز کی شکل میں، ہر وہ چیز جو خلاف شرع ہو، مراد ہے کہ غلط چیز، جس نے بھی کوئی غلط چیز دیکھی اسے چاہیے کہ فَلْيُغَيِّرُهُ بِيَدِهِ، اس کو اپنے ہاتھ سے مٹائے. کس سے مٹائے؟ ہاتھ سے. ہاتھ سے نہیں، ختم کرو. اللہ اکبر، اپنے ہاتھ کا استعمال کرو، اپنی طاقت کا، طاقت سے مٹاؤ. یہاں ایک بات یہ بھی بتائیں، ایمانداری سے بتائیں، اگر بچہ کوئی شیطانی کرے تو کیا آپ اس کو تنبیہ کرنے کے لیے دو ایک ہاتھ اگر تھپڑ رسید کرنا چاہیں تو رسید کرنے کی طاقت ہے کہ نہیں؟ لیکن آج ایسے اسکولوں میں یا ایسے فلمیں دیکھتے ہیں ماشاءاللہ، نہیں بچے مارنے سے کیا ہوتے ہیں؟ بگڑ. پتہ نہیں تمہارے باپ نے تم کو مارا تھا، تم اپنے باپ کے لیے بگڑے تھے کہ سدھرے تھے؟ ہاں، سمجھ گئے نا؟ بوڑھے ہو جانے کے بعد بھی باپ نے جو کہہ دیا، جوان بیٹے کی ہمت نہیں کرتی کہ نہیں کروں گا. کیوں؟ باپ نے اچھی طرح سے خبر گیری کی ہے. اور آج اتنا بڑا بچہ ہو، باپ کہے تو ایسے گھور کر کے دیکھتا ہے. سمجھ گئے نا؟ یہ کیوں؟ لا ترفع عنہم اساک ادبا واخفہم فی اللہ. اے معاذ، بچوں کو تنبیہ کرنے کے لیے ڈنڈے کو کبھی اپنے سے جدا نہیں کرنا. واخفہم فی اللہ، اور اللہ کے معاملے میں ان کو ڈرانا. اور ایک تبرانی کی روایت، الیکس سوتا، ڈنڈے وہاں ٹانگنا تاکہ بچوں کو نظر آئے، تاکہ سمجھ جائے کہ شیطانی کرے گا تو ڈیڈی ڈنڈا ڈھونڈے گا نہیں، بلکہ ڈنڈا بازو میں رکھا ہوا ہے. مقصد ہڈی توڑنا نہیں تھی، آداب سکھلاتا تھا. رحمت للعالمین ہے، لیکن کیا فرمایا؟ امرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین واضربوہم علیہا وہم ابناء عشر سنین. 7 سال کے بچے ہو جائیں، زبان سے نماز کی تاکید کرو، اب سوتا نہ چھوڑ دو، کھیلتا نہ چھوڑ دو. نہیں، امتحان ہے، بچہ یاد کر رہا، یہ نہ چھوڑو، نماز پڑھاؤ اس سے. اور 10 سال کا بچہ پہنچ جائے نماز نہ پڑھے تو تھپڑ رسید کرنا تاکہ نماز کا عادی ہو جائے، آئندہ کبھی نماز چھوڑنے کی ہمت نہ کرے. رحمت للعالمین تو ایسی تنبیہ کرنے کا حکم دیں. اور آج جب یورپ کی فلمیں ہم نے دیکھی اور وہاں کے ریٹرڈ ٹیچر ہمارے مدرسوں میں، تو نہیں بچوں کو مارو، نہیں بچے مارنے سے. اور میں ایک ہی بات کہتا ہوں کہ جو باپ کہتا ہے بچے مارنے سے خراب ہوتے، وہ ذرا بیٹے سوچے کہ اپنے باپ کے لیے وہ بگڑا ہوا تھا کہ سدھرا ہوا تھا؟ اس کے باپ نے تھپڑ رسید کیا، تھپڑ مارنے سے تم سدھرے کہ بگڑے؟ خود اپنا انجام سوچ لو میرے بھائیو. تو کہنے کا مطلب یہ کہ منکر اپنے گھر سے انسان ہاتھ سے مٹانے کی طاقت رکھتا ہے. من لم یستطیع، اگر ہاتھ سے مٹانے کی طاقت نہیں تو کیا کرے؟ فبے زبان سے. سمجھ گئے نا؟ اگر ایسی حالات ہوں کہ دستور زبا بندی ہے، کیسا تیری محفل میں یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زبان میری،
اگر ایسے حالات ہیں دوستو, ایسے حالات, تو اللہ رسول نے فرمایا اگر زبان سے بھی نہیں تو فاب قلب ہی, کس کے ذریعے؟ دل سے مٹانے کا کیا مطلب ہے؟ نفرت, بس نفرت تو گھر بیٹھے, یہ ٹھان کے رکھو جس دن موقع ملے گا چھوڑو. فانا دارا نظر النجوم, ابراہیم خلیل اللہ نے کیا کہا؟ تاللہ لاقیدن اصنامکم بعد ان تولوا, آپ لوگوں کے سامنے میں نے اللہ کی قسم میں ایک دن کوئی زبردست کارروائی تمہارے سارے خداؤں کے ساتھ کرنے والا ہوں, پہلے سے بتا دے رہا ہوں, اور اس دن کروں گا جس دن تم کو اکیلے چھوڑ کر کے جاؤ گے. ٹھیک ہے نا؟ ہاتھوں سے بٹایا, ٹھان رکھے. یہ مطلب نہیں کہ ہاں برا سمجھو, وہ تو برا سمجھنا ہی ہے, لیکن جہاد کہاں ہوا؟ جہاد یہ ہے کہ ٹھیک ہے, لیکن جس دن اللہ نے طاقت دیا, موقع دیا, بہرحال اس برائی کو ہم ختم کر کے چھوڑیں گے. اللہ رسول فرمایا ذالک ضعف الایمان. دوسری بات یہی کیا ہے؟ یہی ایمان کا سب سے کمزور درجہ. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور ہمت والا. یہ گول مول باتیں نہیں, نہیں بھائی کیا بتائیں, زمانہ کہاں سے کہاں تک پہنچ گیا. اب چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر کے بچوں پر, گھر والوں پر دباؤ ڈالنا, یہ ماحول اجازت نہیں دیتا. ایک صاحب ہم کو ولیمے میں بلائے, میں گیا تو شادی خیمے قریب پہنچا تو بڑی ڈھما ڈھم کی آواز آ رہی تھی, سمجھ گئے نا, حاجی صاحب ہیں, نمازی صاحب ہیں, ہر رمضان کا آخری اشرا حرم میں گزارنے والے ہیں, ہندوستان میں بڑے بڑے مدرسے. اب درس والے تھے, بلائے چلا گیا, وہاں پہنچا تو آواز, تو میں دور سے پتہ لگایا تو پتہ چلا کہ انڈین ڈانسریں بلائی گئی ہیں, وہ ناچ رہی ہیں. میں واپس آ گیا, شیخ صاحب آپ پہنچے نہیں, آپ کے یہاں ڈانس ہو رہا ہے, جہاں ڈانسریں ناچتی ہوں ہم نہیں جاتے. ہم نے سیدھا جواب ایسے دیا. بہرحال آئندہ کے لیے تو مٹ گیا, لیکن کہتے کیا ہیں اصل میں شیخ صاحب کیا بتائیں, عورتوں کا مسئلہ رشتہ داروں کا, نہیں بھی چاہو تو کچھ ان کی رعایت کرنی پڑتی. اللہ اکبر, اتخش الناس واللہ احق ان, الذین یبلغون رسالات اللہ, آگے ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ. جن کو ہم نے اپنا پیغام پہنچانے کی ذمہ داری دی ہے وہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہیں ڈرتے. اتخش الناس واللہ احق ان تخشاہ, زندگی میں ایک مرتبہ اللہ رسول نے سوچا اگر زینب سے شادی کر لیا تو لوگ کیا کہیں گے, یہ فکر دامن کی ایک مرتبہ زندگی. اسے حضرت عائشہ کہتی ہیں اگر اللہ کے رسول قرآن پاک کی آیت کوئی چھپائے ہوتے تو یہ چھپاتی. اتخش الناس واللہ احق ان, اللہ نے فرمایا اے نبی آپ سوچتے ہیں اللہ کیا کہے, لوگ کیا کہیں گے, اور اللہ نے حکم دیا زینب سے شادی کریں, لوگوں کی کہنے کی فکر, اور آپ اللہ کی بات نہیں مانیں گے تو اللہ کیا کہے گا اس کی فکر نہیں. اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ نے آسمانی سے شادی کر دی, جائیں ولیمہ کریں. اب آپ میرے بھائی تو کیا ہونا چاہیے, امر بالمعروف نہی عن المنکر میں ذرہ برابر انسان آگے پیچھے نہ ہو, بلکہ اللہ کا پیغام حق جو ہے فاصدع بما تؤمر وعارض عن الجاہلین, کے مشرکین ہے عن الجاہلین. اے نبی آپ کا کام کھول کھول کر کے بیان کر دینا, اور بیکار قسم کی افواہ اڑانے والے اور اعتراض کرنے والوں کے اعتراض کے لا یخافون لومتا, کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہیں, یہ سوچیں کہ اللہ کا فریضہ نہیں ادا کریں گے تو اللہ کے سامنے ہم کیا جواب دیں گے.